बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नादरीन, मैं आजकल अपनी ज़िम्मेदारियों के सिलसिले में कुछ मशरक़ी ममालिक हैं उनके विज़िट पे हूँ, इसलिए कोई बैकग्राउंड जो है वो आपको मुख्तलिफ नज़र आएगी, उसके लिए मैं माज़रत ख़्वाह हूँ। आज जिस मौजू पर मुख्तसरन बात करनी है उसका उन्वान है बेचारा यूक्रेन। अब यूक्रेन पे बात करने से पहले थोड़ी सी एक तमहीद कि ये जो गज़ा का कज़िया था, इसके शुरू होने से पहले दुनिया भर की जो वो तवज्जो थी वो रूस और यूक्रेन की जंग की तरफ मबज़ूल थी। लेकिन 7 अक्टूबर को जब इसराइल और फ़लस्तीन की ये जंग शुरू हुई तो दुनिया भर की जो तरजीहात हैं वो तब्दील हो गई और उस वक़्त से लेकर अब तक सब की जो तवज्जो है वो गज़ा जंग की तरफ मबज़ूल हो गई है। अब जो ताज़ा तरीन इत्तलाआत हैं उसके मुताबिक इसराइल और हमास में चंद रोज़ा जंग बंदी का मुआहदा जो है वो हो चुका है और इसमें जो हमास है उसने इसराइल के जो 50 कैदी वो वापस करने हैं और उसके बदले में इसराइल ने इत्तफ़ाक़ किया है कि वो फ़लस्तीन के जो 150 के करीब कैदी उसके पास हैं वो उनको रिहा कर देगा। और साथ ही ये भी बताया जा रहा है कि अगर हमास मज़ीद कैदी जो हैं इसराइल के वो आज़ाद करने पर आमादा हो जाए तो फिर हो सकता है ये जो आर्जी जंग बंदी चंद रोज़ के लिए हो रही है इसमें मज़ीद तोसी भी की जा सकती है। अब जैसे अभी बात की थी कि जब से ये गज़ा का कज़िया शुरू हुआ है तो यूक्रेन जो है उसका और रूस की जो जंग थी उसका जो मामला है वो काफ़ी पस मंज़र में चला गया है। लेकिन इसकी सिर्फ ये एक वजह नहीं बल्कि चंद और वजूहात भी हैं जिसकी वजह से अब जो है दुनिया की तवज्जो इस यूक्रेन और रूस के कज़िये की तरफ नहीं रही। अब जो अमेरिका और मगरबी दुनिया के दीगर ममालिक की तरफ से यूक्रेन को दी जाने वाली मदद थी वो तकरीबन ख़त्म कर दी गई है। इसी तरह जो यूक्रेन के अंदर कुछ सियासी धड़े हैं वो दिन ब दिन उनके हालात ख़राब होते जा रहे हैं और उनमें आपस में जो है वो मुहाज़राई जो है वो शुरू हो चुकी है। इसी तरह अमेरिका और मगरबी ममालिक की तरफ से यूक्रेन के जो सदर हैं ज़ेलेंस्की साहब उन पे शदीद दबाव डाला जा रहा है कि आप रूस के साथ अमन मुज़ाकरात का आगाज़ करें। अब जब ये जंग शुरू हुई थी तो उसके बाद और फिर अगर आप प्रोग्राम देखते हो ये रेगुलरली तो एक काउंटर ऑफेंसिव जब ये शुरू किया गया था तो यूक्रेन के अवाम को ना बहुत सारे सब्ज़ बाग दिखलाए गए थे कि इस जंग के बाद के जो हालात होंगे या ये जो काउंटर ऑफेंसिव ख़त्म होगा तो उनको बहुत सारे इस तरह के सब्ज़ बाग दिखाए गए कि ऐसे हो जाएगा वैसे हो जाएगा। लेकिन अब जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं उनके मुताबिक तो ऐसा कोई सब्ज़ बाग नज़र नहीं आ रहा, जिसकी वजह से जो यूक्रेनी अवाम है उनमें बेचैनी और गुस्सा जो है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है और बहुत मुमकिन है कि बहुत जल्द पूरे मुल्क में एहतजाजी मुज़ाहरे जो हैं वो शुरू हो जाएं और लोग जो हैं वो एहतजाज करें कि जी हमारी गवर्नमेंट क्या कर रही है, वादे कुछ किए थे गए थे और कुछ भी नहीं हुआ और जो जंग है वो भी बिल्कुल स्टेलमेट में या तकरीबन बंद हो चुकी है। और इसी तरह किसी भी बड़े मुल्क या किसी भी बड़ी तंजीम की तरफ से जो यूक्रेन के आइंदा जो मुस्तकबिल के हालात बनने हैं, मुआशी कह लें, इक़्तिसादी कह लें या दीगर मामलात में जो हालात सामने आने हैं उसके बारे में कोई किसी किस्म की बात नहीं हो रही और यूक्रेनी अवाम को भी ये समझ नहीं आ रही कि अब उनका मुस्तकबिल क्या होगा, चाहे वो उस मुल्क के अंदर रह रहे हैं या वो हिजरत करके किसी दूसरे मुल्क में चले गए हैं। उनको अपने मुस्तकबिल के बारे में इंतहाई जो इस वक्त गैर यकीनी सूरत हाल है उसका सामना करना पड़ रहा है। आज से 6 माह कबल जब ये यूक्रेन की तरफ से एक काउंटर ऑफेंसिव का शोर होगा बुलंद किया गया था तो उस पर अमेरिका और नाटो के बहुत सारे जो ममालिक थे वो एक किस्म की जो फ़तह मुबीन है उसकी आस और उम्मीद लगा के बैठ गए थे कि जी ये जंग अब हम जीत जाएंगे। लेकिन जो ज़मीनी हक़ाइक़ सामने आए हैं
وہ دن بدن جو یوکرائن کی یا امریکہ کی یا ناٹو کی یہ فتح کی امید یا آس تھی وہ اس کو پیچھے ہی کرتے چلے جا رہے ہیں. مطلب زمینی حقائق ان کی اس آس یا امید کے بالکل خلاف جا رہے ہیں. اور بجائے اس کے کہ یوکرائن کوئی فتح حاصل کرتا، اس وقت یعنی آج تک کی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ اس سال، میں پچھلی بات نہیں کر رہا، کہ اس سال بجائے اس کے کہ یوکرائن کوئی فتح حاصل کرتا، روس نے یوکرائن کے مزید 200 اسکوائر میل علاقے پر نیا قبضہ کر لیا ہے. تو بجائے فتح کے آپ کہہ لیں کہ آپ نے تو مزید جو زمین ہے یا اپنا رقبہ یا اپنا علاقہ ہے وہ روس کے حوالے کر دیا ہے. اور اب یہ جو صورتحال سامنے آئی ہے تو اس صورتحال کے پیش نظر امریکہ اور اسی طرح اس کے جو حواری ناٹو ممالک تھے یا مغربی ممالک، جنہوں نے تقریباً $160 بلین کی مدد یوکرائن کو مہیا کی تھی، تو وہ سب ایک قسم کا آپ کہہ رہے ہیں تقریباً رونے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ انہوں نے کتنی امید لگائی تھی، کتنی بھاری مقدار میں یہ مدد دی، لیکن آخر میں نکلا کچھ بھی نہیں. اور ایک اندازے کے مطابق ان کی یہ $160 بلین کی رقم جو ہے وہ ضائع ہو گئی ہے. اور ان کو اب سمجھ نہیں آ رہی کہ جب یہ آہستہ آہستہ وقت گزرے گا تو وہ اپنے عوام کو اتنی بڑی رقم کے بارے میں کیا جواب دیں گے. اس کے علاوہ ایک اور جو انتہائی سنجیدہ مسئلہ سامنے آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت جو یوکرائن کے صدر زیلنسکی ہیں اور اسی طرح جو یوکرائن کے جو فوج کے کمانڈر ہیں زالوزنی صاحب، ان میں آپس میں بہت شدید قسم کے اختلافات پیدا ہو چکے ہیں. اور اب یہ خطرہ لگ رہا ہے کہ امریکہ اور ناٹو ممالک نے اگر اپنی ہمدردیاں اس فوج کے کمانڈر کی طرف پھیر دیں تو بہت ممکن ہے کہ پھر وہ فوج کی مدد سے جو موجودہ صدر زیلنسکی صاحب ہیں یوکرائن کے، ان کا تختہ یہ پھر فوج کے کمانڈر الٹ دیں. اب مسئلہ جو بیچ میں سب سے زیادہ بنا ہوا ہے وہ یہی ہے کہ امریکہ اور ناٹو ممالک زیلنسکی صاحب پہ دباؤ ڈال رہے ہیں کہ یہ جنگ جیتی نہیں جا سکتی اور نہ ہی اس کو، یہ وار آف اٹریشن ہے، لاجسٹکس کی جنگ ہے، ہمارے پاس ریسورسز نہیں ہیں اور ہم اس کو مزید کنٹینیو نہیں کر سکتے. تو آپ جو ہے روس کے صدر کے ساتھ مذاکرات کی ٹیبل پہ آئے، اور پوٹین صاحب نے بھی اس کا گرین سگنل دے دیا ہوا ہے. لیکن صدر زیلنسکی جو ہے وہ اپنی ضد پہ اڑے ہوئے ہیں، اور ایک لحاظ سے وہ درست بھی ہیں کہ اس ساری پھر ایکسرسائز کا مقصد کیا ہے کہ اگر آپ نے 300-400 کلومیٹر کا اسکوائر کلومیٹر کا علاقہ جو ہے وہ روس کو ہی دینا تھا اس جنگ کے بدلے میں، اور بعد میں پھر آپ نے امن مذاکرات ہی کرنے تھے، تو پھر یہ جنگ شروع کیوں گئی تھی؟ کیونکہ یہ تو کہہ رہے تھے کہ ہم نے 2014 کی سرحدوں پہ واپس جانا ہے. تو اس لیے وہ اس بات پہ اڑے ہوئے ہیں کہ میں پھر اپنی قوم کو کیا منہ دکھاؤں گا کہ یہ ہم نے جنگ کیوں کی تھی. اس لیے وہ ابھی تک مذاکرات کی ٹیبل پر نہیں آ رہے. لیکن اندرون خانہ خبر یہ ہے کہ امریکہ اور ناٹو ممالک نے یہ وارننگ دے دی ہے زیلنسکی صاحب کو کہ تمہیں مذاکرات کی ٹیبل پہ آنا پڑے گا اور روس کے ساتھ جو ہے وہ امن کا کوئی معاہدہ کرو، ورنہ ہمارے پاس تمہاری جگہ جو دوسرا بندہ جیسے بتایا زالوزنی صاحب ہیں جو یوکرائن فوج کے کمانڈر ہیں، وہ تیار ہیں ٹیک اوور کرنے کے لیے، اور وہ پھر جو اپنی بات چیت ہے امن کی روس کے ساتھ وہ اس کو آگے چلا لیں گے. اب یہاں پہ ایک ہمیں اپنی یا مجھے اپنی زبان کا ایک کچھ وہ فقرہ سا یاد آتا ہے. کہتے ہیں کہ بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ. اب جب کسی ملک کا حکمران بیگانے ملکوں کے فائدے کے لیے اپنے ملک اور عوام کی قربانیاں دینیاں شروع کر دے تو اس کا بھی حال وہی بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ والا ہی ہوگا. تو یہی اس کا انجام ہے، وہ ادھر سے ادھر ڈانس ہی کرتا رہے گا، اس کو تو سمجھ آنی نہیں کیونکہ وہ شادی بیگانی ہے. تو جب وہ کسی ملک دوسرے کے مفادات کے لیے اپنے قوم کو اور اپنے ملک کا اس کا بیڑا غرق کروا رہا ہے تو اس کا انجام تو یہی ہونا تھا. اور یہ امریکہ کی آج سے نہیں، بہت پہلے سے اس قسم کی پریکٹس ہے کہ وہ بعض ممالک کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کرتا ہے اور وہ پھر اپنے ساتھ یہ مغربی ممالک اور ناٹو وغیرہ جو ہماری ساتھ ملا لیتا ہے. اگر تو اس کے مفادات قائم رہے اور ان کو فائدہ ہوتا رہے تو وہ کام چلتا رہتا ہے، لیکن جو ہی ان کو محسوس ہوتا ہے کہ یہ ہمارے مفادات جو ہیں، اب حکمران جو ہے یا ملک ہمارے مفادات کے لیے کام نہیں کر سکتا یا نہیں کر رہا، تو وہ پھر بالکل اس کو ایک جیسے ٹیشو پیپر کو یوز کر کے پھینک دیا جاتا ہے
اس طریقے سے وہ اس حکمران کو بھی پھینک دیتے ہیں اور وہ ملک بھی پھر ان کی نظروں سے گر جاتا ہے۔ تو اب خطرہ یہ بن رہا ہے کہ جو اس وقت صورتحال بنی ہوئی ہے کہ امریکہ فوری طور پہ پہلے تو اس زیلنسکی صاحب کو جو صدر یوکرائن ہے ان کو ایک استعمال شدہ ٹیشو پیپر کی طرح پر پھینکے گا، اور پھر ہو سکتا ہے کہ وہ یوکرائن کی جو تباہی ہو چکی ہے یا اس کی ریکنسٹرکشن ہے یا جس کو دوبارہ اس کے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے اس کے لیے بھی وہ بعد میں آنکھیں دکھانی شروع کر دے۔ بہرحال اب تک کی جو صورتحال ہے وہ کچھ ایسے ہی چل رہی ہے۔ اب دیکھیں اگلے چند دنوں میں مزید کیا صورتحال سامنے آتی ہے۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔